La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. ابن عساکر کی روایت ہے کہ حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کا قول دہرایا گیا کہ حضرت ابو ذر کہتے ہیں کہ میں مفلسی کو توانگری سے بہتر اور بیماری کو تندرستی سے بہتر خیال کرتا ہوں۔ حضرت امام حسن نے فرمایا کہ اللہ عز و جل ان کے حال پر رحم فرمائے، ہم نے تو خود کو اللہ عز و جل پر چھوڑ رکھا ہے، وہ جس حالت میں بھی رکھتا ہے ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں، اور ایسی کوئی حالت جو اس کی رضا کے خلاف ہو اس کی تمنا بھی نہیں کرتے۔